بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يش سفر شروع وقت الرسول صلى الله عليه وسلم كان تو خيبر. And you know كتنی بار ہم repeat دوبارہ دوبارہ کر رہے ہیں اس بات کو کہ ایک طرف سے جب مطمئن ہو گئے رسول صلى الله عليه وسلم قریش سے، تو اب دوسرا جو بہت threaten enemy and not threaten بہت فتنہ and مکر سے ڈیل آ رہے تھے یہ رسول اللہ کے ساتھ and مسلمانوں کے ساتھ as usual as ان کی طبیعت ہے ہمیشہ سامنے آ کر لڑتے نہیں ہوں لیکن پیچھے سے بہت فتنے بہت مسلمان کمیونٹی کو اٹاک کرنے کے لیے with منافقین دونوں یہ ساتھ ہو جاتے ہیں تو بہت فساد ہو جاتا ہے مسلم سوسائٹی میں تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے یہ فتنہ بھی ختم ہو جائے ان کو بھی ادب یا ان کو ایک لیسن مل جائے اور یہ بھی ان کو پتہ چل جائے مسلمان کون ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دعویٰ حق کیا ہے they know but وہ اپنے فتنوں میں ہی مگن ہیں of course جب یہودیوں کو پتہ چل ہوگا for sure جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ کیا ہے صلح حدیبیہ with قریش تو اب ان کو بھی تیاری تھی کہ ہو سکتا ہے نیکس یہ سیاست والے جو ہوتے نا they know exactly what's going on قریش کا پتہ چلا ان کو پتہ ہے کہ ہم نے بھی کیا کیا ہمارے رویہ with رسول اللہ and مسلم society تو اب ہماری بھی شامت آنے ہی والی ہے اسی لئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود قدم اٹھایا instead کہ ان کو چانس ملے کہ وہ strong ہو جائیں اور باقی قبائل کے ساتھ قطفان کے ساتھ لگ کر کہ وہ دوبارہ مدینہ کی طرف اٹاک کریں تو رسول اللہ نے یہی بہتری سمجھی کہ now next and as we mentioned this in حدیبیہ he said صلی اللہ علیہ وسلم کہ they used to come and fight us to مدینہ اس کے بعد this is the last this is the end اس کے بعد ہم جہاد کے لیے نکلیں گے اور رسول اللہ یہی چاہتے تھے کہ یہ اپنے آپ کو تیاری نہ کر لیں اور دوسروں کے ساتھ مل کر ہمارے طرف مدینہ کی طرف آ جائیں ایک اور بات ہے نمبر 2 یا 3 ہو جائے گی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے مورل سپیرٹ ہائی کرنے کی مسلمانوں کی آفٹر صلح حدیبیہ ابھی تو انہوں نے کوئی خیر نہیں دیکھا نا صلح حدیبیہ کا تو یہ چاہتے تھے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو آیتیں نازل ہوئی راستے میں انہا فتحنا لکا فتح مبینا چلیں یہ فتح ہو جائے گا انشاءاللہ خیبر کا فتح ہو جائے گا تو یہ بھی مسلمانوں کو ان کے مورلز ہائی ہو جائیں گے سورة الفتح میں آتا ہے وعدکم اللہ مغانم کثیرہ تأخذونها فعجل لکم هذه مغانم کثیرہ کہاں سے مغانم آئیں گے خیبر خیبر میں تو بہت ہی سامان اسلحہ کھانا پینا پانی سب کچھ ہے وہاں تو this is another thinking of رسول صلی اللہ Subhanallah, Khaybar is one of the greatest futuhat musliman ki history mein. Jab Rasool sallallahu alayhi wa sallam ne nikalna chaha, again, wohi khadsha unko, ke jo society mein munafiqeen hai na, he doesn't want them to come with him. Fatah ke liye, and itni badi jang ke liye, Rasool sallallahu alayhi wa sallam nahi chahte ki munafiqeen saath ho, kyunki ye to ek kire ke tarah hota hai. Inki kharabi, inki aziyat, کسی کے ساتھ بھی مل سکتے ہیں غطفان کے ساتھ مل سکتے ہیں یہودیوں کے ساتھ مل سکتے ہیں رسول اللہ کی پلانز رسول اللہ کا سب کچھ آرام سے جا کر بتا سکتے ہیں تو اسی لئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے میں نے پچھلی بار کہا تھا رسول اللہ said only those people جو ہمارے ساتھ تھے صلح حدیبیہ میں they gonna come with me for غزوة خیبر and we know they were almost 1400 or something like this آپ کو پتا ہے منافع فقین نے کیا کام کیے تھے غزوة خندق میں کیسے معاہدہ توڑ دیا تھا یہود کا with رسول اللہ کیسے یعنی ان کی links and relation رہتی ہے یہودیوں کے ساتھ اور کافروں کے ساتھ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صرف وہ لوگ میرے ساتھ
نکلیں جو صلح حدیبیہ میں تھے میرے ساتھ. تو دین اس طرح ایک بہت بڑا سمارٹ سلوشن تھا. وگرنہ منع تو نہیں کر سکتے. منافقین کیا ہوتا ہے؟ آپ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، آپ کے ساتھ کھاتا ہے پیتا ہے، غزوہ کے لیے نکلتا ہے، لیکن وہ منافق ہوتا ہے. تو ظاہری طور پر تو وہ مسلمان ہے. رسول اللہ اس کو منافق کو کیسے کہیں تم نہیں نکلو ہمارے ساتھ؟ تو یہ this was the best solution. And یہ پیور مومن ہیں جو صلح حدیبیہ میں، do you remember کتنا ان کو تکلیف ہوا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی ان کے حق میں، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبهم. تو اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہیں. یہ these are the best people to take. یہی کیونکہ نصر جب چاہیے نا آپ کو، نصرت and victory، نصر من اللہ، تو آپ کو بھی اللہ کی طرف سے نصرت آئے گی، لیکن you have to work for it. جیسے شازیہ نے کہا ہاتھ پیر مارنے پڑتے ہیں، you have to work for it, you have to prepare for that. تو this is one of the big step he took صلی اللہ علیہ وسلم. بے شک یہ بہت کم ہے comparing to یہود، and the یہود vessel is full with Jewish people. And اتنے ہیں وہ تو پورے کے پورے وہاں جمع ہو گئے نا، جب بنو قریظہ بنو نظیر سب کو نہ نکالا، بنو قینقاع یہ سب کٹے وہاں ہو گئے. They were a big number of them there. لیکن یہ بھی ہمیں میسج ملتا ہے کہ ہمیں ڈرنا نہیں چاہیے. یہ جو بھوت کو بہت بڑا بھوت بنا دیتے ہیں نا، یہ کچھ بھی نہیں. جیسے ہم نے شیطان کو بہت بڑا بنا دیا ہے، وہ کچھ بھی نہیں. وہ اس کے پاس کیا طاقت ہے؟ وسوسہ کرتا ہے نا بس، اس سے زیادہ کچھ نہیں. ان کی اسلحہ، ان کا ذخیرہ، ان کے نمبرز، ان کے، لیکن آپ کے ساتھ واللہ معکم، آپ کے ساتھ معیت اللہ ہے، آپ کے ساتھ نصرت اللہ کی نصرت ہے. اس انف کے جب نعرہ لگاتا ہے مسلمان، اللہ اکبر کہتا ہے، وہ سوکھ جاتے ہیں، ڈر سے سوکھ جاتے ہیں، پیچھے ہٹ جاتے ہیں یہ نعرہ سنتے ہی. اصل ہے سورۃ بقرہ میں، کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ واللہ مع الصابرین. سورۃ انفال میں بھی آتا ہے، ان یکن منکم 20 صابرون یغلبوا 200، و ان یکن منکم 100 یغلبوا 1000 من الذین کفروا بانهم قوم لا یفقهون. ان کو سمجھ ہی نہیں ہے ان کی طاقت کہاں سے آتی ہے. لیکن مسلمان جب لڑتا ہے اپنے دشمن کے ساتھ، اس کو پورا یقین ہوتا ہے ان آیتوں پر، پورا یقین ہوتا ہے کہ اللہ از حق، قوله الحق، قول ومن اصدق من اللہ قیلا. اللہ سبحانہ وتعالی کا کلام حق ہے. اسی یقین پر انسان لڑتا ہے. بے شک ان کے ذخیرے، ان جہاز، ان کی کشتیاں، ان کے ویپنز، ان کے دنیا پوری جمع ہو جائے، مسلمان کا عقیدہ یہ ہے کہ میرے ساتھ اللہ تعالی ہے. سبحان اللہ. جب اب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاط اور بھی کیا، کیا کیا؟ غطفان کی طرف ایک فوج کا دستک، ایک فوج کا آرمی بھیج دی اس طرف، کیونکہ یہ لگے ہوئے تھے. غطفان کتنی بار ان کا ذکر ہوا ہے؟ یہ مرتزقہ ہے. مرتزقہ یعنی ان کو کہو، ان کے پاس کوئی عقیدہ نہیں ہے، ان کو کہو میں آپ کو 10 روپے دوں گا تو آپ لڑیں گے میرے ساتھ، آ جائیں. غطفان کا ذکر ہوا ہے غزوہ خندق میں، کہ جب رسول اللہ he went and he offered the half غلہ of مدینہ، آپ کو مل جائے گا، آپ پیچھے ہٹ جائیں، ہم سے نہیں، ہمارے قریش کے ساتھ نہیں لڑیں ہمارے ساتھ. تو وہ راضی ہو گئے تھے، لیکن یہاں مدینہ کے لوگ راضی نہیں ہوئے تھے. اگین یہودیوں نے بھی یہی کیا. غطفان کو کہا کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں، کیونکہ ہم اٹیک کریں گے مدینے کو، تو آپ ہمارے ساتھ اپنی پاور وغیرہ، ول گونا گیو یو شیئر آف اور غلہ آلسو، خیبر کا غلہ جو بھی ہے، فروٹ وغیرہ. اسی طرح وہ وہاں، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، ایک آدمی وہاں بھیجی غطفان کی طرف. وہ مشرق کی طرف ہے، مدینہ ٹو دا ساؤتھ ہے، غطفان ٹو دا ایسٹ، اینڈ خیبر ٹو دا نارتھ. تھوڑا سا کلیئر ہو گیا. رسول اللہ نے جب یہ آدمی بھیجی اور کہا جاؤ، اینڈ کافی احساس دلاؤ کہ ایک فوج آ رہی ہے غطفان کی طرف، تو وہ جو لوگ وہاں جمع ہو رہے تھے نا خیبر، وہ ڈر کے مارے کہ ہمارے ذریعہ، ہمارے اہل بیت، ہمارا گاؤں جو بھی ہے، یہ تو مسلمان آ گئے ہیں اٹیک کرنے کے لیے، تو واپس. اور یہی ہوا، جب ان کو احساس ہوا، پتہ چلا کہ مسلمان نے ایک آرمی اس طرف بھیجی ہے ان کے طرف، تو وہ
چھوڑ چھڑا کر آگئے، کیونکہ as I told you ان کا کوئی عقیدہ نہیں ہے، نہ ان کا کوئی پرومس ہے، نہ you cannot trust them، مرتزقہ ہیں، واپس پلٹ گئے اپنے ایریا کی طرف. الحمدللہ یہ ایک another thinking of رسول صلی اللہ علیہ وسلم. It's amazing رسول اللہ کی شخصیت، یعنی جتنا بھی پڑھیں گے ہم ان کی thinking، ان کے ادارہ management and ان کی strategic thinking، جنگ میں کیسے لڑنا ہے and how to plan for the amazing سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس طرح وہ واپس آ جاتے ہیں. ایک اور بات ہے کہ ان کا ان کی طرف سے جو خوف تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ مدینے کی طرف اٹیک کریں گے، اب مطمئن ہو گئے. مدینے کو چھوڑ کر جا رہے ہیں رسول اللہ، پاور لے کر جا رہے ہیں اپنے ساتھ، the best people. تو مدینے کو اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی کے سپرد کر کے and اس طرح انسان steps بھی اٹھاتا ہے، اس طرح ان کی طرف سے جو خطرہ تھا ختم ہو گیا kind of یعنی. and وہ آرمی and ان کے لیڈر کو کہا وہیں رہیں، وہیں رہیں جب تک ہم آپ کو بلائیں نہیں. تو جب تک وہ وہاں ہیں، غطفان بھی وہاں واپس چلے گئے and they are waiting کہ کیا یہ اٹیک کریں گے یا کیا. وہ تو اپنے لوگوں کے حمایت میں اور اپنے لوگ to protect their people they are there غطفان. تو الحمدللہ now مدینہ کے لوگ سیف ہیں بإذن اللہ and اس طرح مطمئن ہو گئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرا جو میں نے کہا ہے نا، مدینہ is to the south and خیبر to the north. ٹھیک، جو جاتے ہیں مدینہ منورہ they know خیبر کہاں ہے وغیرہ. ان کو پوری توقع تھا یا ان کی thinking تھی، they were expecting کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم south کے طرف سے آئیں گے، تو انہوں نے تیاری وہاں کی. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری تھنکنگ سوچی ہوئی تھی، وہ اوپر کی طرف نورس، یعنی ان کو زیادہ لمبا سفر کرنا پڑا. بٹ ہی کیم فروم دیٹ سائڈ فروم اپ نوٹ فروم دا ڈاؤن. یہ بالکل ان کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح پلان کریں گے، نورس کی طرف سے آئے، جنوب کی طرف سے نہیں، ساؤتھ کی طرف سے نہیں آئے. اب یہ ایک اور بھی تھنکنگ تھی، ڈو یو نو کیا اس طرح ان کو دب گئے یہودی. کیا کرتے تھے، یہ مدینے سے نکلے آگے چلے گئے، خیبر کی طرف چلے گئے. اب اگر راستہ یہ کھلا ہوتا نورس کی طرف تو یہ شام کی طرف چلے جاتے، لیکن وہاں اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رسول اللہ کی آرمی تھی، عسکری پلاننگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھتے ہیں یہ مومن آرمی جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر آزمائش میں، ہر تکلیف میں، کتنی بڑی تکلیف انہوں نے اٹھائی. یہاں سے واپس جب کیے گئے، عمرہ نہیں کیا اینڈ صلح ہوئی اینڈ واپس آئے، اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا آرمی وغیرہ وہاں ٹھہرے ایک جگہ، تو ایک صحابی آئے. صحابی نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ آپ کو وحی ہے یہاں جہاں جو جگہ آپ نے اختیار کی؟ سبحان اللہ، یہ موقع، یہ بات ہوئی تھی نا اس سے پہلے کسی جنگ میں، بدر میں، بدر میں یہ اسی صحابی نے آ کر پوچھا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ کیوں اختیار کیا، یہ کیوں آپ نے یہاں ٹھہرنے کا سوچا؟ از اٹ وحی کہ ہم کچھ اعتراض نہیں کر سکتے اگر یہ وحی کے اللہ کی طرف سے آپ کو بتایا گیا یہاں آپ کو ٹھہرنا ہے، یا آپ نے خود سوچا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، میں نے یہ خود سوچا ہے. یہ صحابی حباب بن منذر ہیں، سیم ان کی تھنکنگ تھی بدر کے زمانے میں کہ پانی ہمارا دشمن کے سامنے نہیں ہونا چاہیے، کہ دشمن آرام سے وہ پیتا جائے، ہم سے لڑتا جائے، پانی ہمارے پیچھے ہونا چاہیے، دشمن کے سامنے نہیں، اندر کنٹرول، پانی ہمارے کنٹرول میں رہے گا. یہی انہوں نے فرمایا رسول اللہ جہاں آدمی ٹھہری ہے نا یہ بہت ہی کلوز ہے غسل کی. اینڈ سنس دس از اور فرسٹ ٹائم ٹو بی ہیئر، ناٹ فرسٹ ٹائم لیکن وی آر ناٹ فیملیئر آف دس پلیس اینڈ دے نو دیئر پلیس بیٹر دین اس، تو میرے خیال ہے ہم کوئی اور جگہ ڈھونڈتے ہیں، کیونکہ ان کو سب کچھ پتا ہے اینڈ ان کا قلعہ اوپر، وہ قلعہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں ویری کلیئرلی. ان کو ہمارے نمبرز کا پتہ چل جائے گا، ہم کیا کر رہے ہیں، کیسے ہماری فوج کو ڈسٹریبیوٹ کیا ہے وغیرہ، اینڈ ان کے تیر بھی ہمیں لگ سکتے ہیں اینڈ یہ زمین بھی نیچی ہے، ہم بھاگنے کی کوشش کریں گے اٹ وانٹ بی
ایزی اور زمین بھی تھوڑی سی سوفٹ ہے گھوڑوں کے لیے ہمارے لیے ایزی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا دوسری ایک اور بات کہ کھجور کے بہت درخت ہیں, یعنی وہ یہودی ہیں اینڈ دے نو دا پلیس دے کین کلائمب, کسی بھی کھجور کے درخت پر چڑھ کر ہمیں اٹیک کر سکتے ہیں. کیا خیال ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھا لگا آئیڈیا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے احباب, دیکھیں لیٹس چیک اندر پوائنٹ جہاں ہم سب مل کر ہمیں لگے یہ دس از دا بیسٹ. اینڈ دس از ون آف اسباب النصر, نصرت کے اسباب ہوتے ہیں الشورى وامرهم شورى بينهم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وعفو عنهم وشاورهم في الامر, وشاورهم اب مشورہ دیا گیا ہے. اینڈ دا پیپل اور دا اسٹوڈنٹ ہو آر ود اس ان سورۃ الشورى, شورى کا کتنی بڑی اہمیت دی گئی ہے. ایک سورا کا نام سورۃ الشورى کہا گیا ہے, عقل مند سمجھ جائے گا کہ کتنی بڑی اہمیت رکھتی ہے مشورہ کرنا مسلم کے زندگی میں. جب سیٹ ہو جاتے ہیں سب کچھ, رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیونکہ اب تو دشمن کا یہ غسل دیکھ کر, ایک غسل نہیں تھی, دے ور ڈفرنٹ غسلز, چھوٹے غسلز بھی تھے بڑے بھی تھے. جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تحسبهم جمع وقلوبهم شتى, ہم سمجھتے ہیں دے آر United, but they are not. یہ ہمارے دماغ میں ہیں. They are not. تو اسی لیے چھوٹے چھوٹے کلے بھی تھے, بڑے بڑے کلے تھے, ہر اپنی ٹرائب وغیرہ. آٹھ کلے تھے جو بہت ہی اسٹرانگ تھے, فائیو آف دیم ان ون ایریا, تھری آف دیم ان اندر ایریا. تو یو کین امیجن یہ کوئی آسان جنگ نہیں تھی. اگین کتنے تھے؟ اونلی 1400. ہر قلعے میں کتنے لوگ ہوں گے, لیکن عقیدہ اند ایمان ان کا کہ یہ فتنہ ختم کرنا ہے, یہ جو بزدل دشمن ہے نا, اسی لیے اوپر سے آپ کو اٹیک کرتے ہیں, سامنے فیس ٹو فیس اٹیک نہیں کرتے. یہ بچوں کو مارتے ہیں, گھروں کو توڑ دیتے ہیں, فتنے کرتے ہیں, دوسروں کو سامنے کرتے ہیں لڑنے کے لیے. تو اسی لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے یہ ختم ہو جائے. تو اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انشاءاللہ جو ہمارا لیڈر ہوگا نا, جو قائد ہوگا, اس کو جھنڈا دوں گا کل, اینڈ انشاءاللہ ہماری ان کے ساتھ لڑائی شروع ہوگی. یہ انسان جو جھنڈا اٹھائے گا نا, یحب اللہ ورسولہ ویفتح اللہ علیہ, اینڈ اللہ تعالیٰ, کیونکہ وہ جو ہمارا کل قائد ہوگا نا, وہ اللہ اور رسول سے بہت محبت کرتے ہیں, اینڈ اللہ اور رسول وہ بھی ان سے محبت کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ان کے ہاتھ فتح ہوگی. سبحان اللہ. اتنی جب آپ ہمت دیتے ہیں اپنے گروپ میں یا اپنے ممبرز یا اپنے لوگوں میں, تو کتنا ادھم ہو جاتا ہے. ہر ایک کوشش کرتا ہے لیٹ می بی دیٹ گائے, میں اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحس کہ میرا انتخاب ہو کل, اللہ تعالیٰ کو دکھاؤں میں کتنا محبت کرتا ہوں اللہ سے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم. جب رات کو پہنچے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آرمی, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی نہیں رات کو اٹیک کرتے تھے. آداب ہیں, ایون جنگ کے آداب, جو لوگ ہمیں کہتے ہیں نا کہ ہمیں سمجھ نہیں ہے مسلمان بیکورڈ ہیں مسلمان وغیرہ, وہ نہیں, راتوں کو حملہ نہیں کرتے, ڈیفینس کرتے ہیں حملہ نہیں کرتے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے صبح کا انتظار کرتے ہیں آفٹر فجر. یہ نہیں کہا رسول اللہ نے دا اسٹرانگیسٹ گائے یا جو کہ امیر تر ہو, کچھ اس طرح جیسے کہ بنو اسرائیل نے کہا کہ اپنے نبی سے ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ, سورۃ بقرہ کی آیتیں ہیں, کہ کوئی قائد بھیجیں کہ ہم جنگ لڑیں, ہمارے گھر لے لیے دشمن نے, ہمارے اولاد کو ختم کر دیا. تو ان کے نبی نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی کو بھیجیں گے تو آپ واپس پلٹ جائیں گے, آپ کہیں گے نہیں, کہتے ہیں کیوں ہم لڑیں گے. تو جب طالوت کا ذکر ہوا تو انہوں نے کہا طالوت, طالوت تو عام انسان ہے, اس کے پاس نہ مال ہے نہ کوئی حیثیت ہے. انہوں نے کہا طالوت اللہ تعالیٰ نے چوز کیا ہے اور اس کے پاس علم ہے. دس از ویری امپورٹنٹ, فوکس آن اٹ. ضروری نہیں کہ نصرت
امیر کبیر کے لیے ہوگی یا کوئی بہت سٹرونگ پیپل. دیکھتے ہیں ہم مسلمانوں کی نصرت, ان کا عقیدہ, وہ اکیلے نہیں لڑتے تھے. انی معاکم, سورت انفال میں, فثبتوا الذین آمنوا اذ اوحینا الی الملائکۃ ان ثبتوا الذین, انی معاکم. اللہ تعالی نے فرشتوں کو کہا میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ مسلمانوں کے ساتھ رہیں, ان کا ساتھ دیں. تو اس طرح مسلمان جب لڑتا ہے اپنے دشمن سے نا, اس کا عقیدہ ہوتا ہے کہ میرے ساتھ اللہ ہے. صلاح الدین ایوبی, یوسف, یوسف بن تشفین جو مغرب کے ہیں, عمرو بن العاص, خالد بن ولید, یہ سب کے ان کا عقیدہ بہت سٹرونگ تھا. نیکسٹ ڈے جب ہوتا ہے, سب لوگ آتے ہیں رسول اللہ کے ارد گرد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ کون ہوگا وہ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں, سبھی کے آنکھیں رسول اللہ کی طرف, کاش مجھے رسول اللہ انتخاب ہو جائے میرا. رسول اللہ پوچھتے ہیں علی کہاں ہے, سبھی کہتے ہیں علی بیمار ہیں, بہت تکلیف میں ہیں, ان کے آنکھیں کنسی. کہتے ہیں رسول اللہ بلاؤ ان کو. علی رضی اللہ عنہ کو بلایا جاتا ہے اور رسول اللہ دیکھتے ہیں ان کے آنکھیں, بسم اللہ کر کے اپنی تھوک لگاتے ہیں, وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں سبحان اللہ. جھنڈا ان کو دیا, علم ان کو دیا. اگین ہمیں یہاں کیا ملتا ہے درس, ہمیں ملتا ہے درس, ڈونٹ ڈیپینڈ کہ میرے صحت ہوگی, میں اسٹرونگ ہوں گا تو کسی دن نکلوں گا. اللہ سبحان و تعالی آپ کے ساتھ ہیں. آپ بیمار ہیں, اللہ رحم کرے, کوئی لنگڑا ہے, کوئی جوتا نہیں ہے اس کے پاس, کسی کے پاس سواری نہیں ہے, لیکن اس کے پاس اس کا ایمان ہے جو سب سے بڑا سرمایہ ہے اس کا, اینڈ اس کا یقین کہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ نصرت ہم مسلمانوں کی ہوگی تو ڈزنٹ میٹر, ہاتھ کاٹا ہوا ہے, پاؤں نہیں ہے, ہوگی نصرت انشاءاللہ. تو یہاں سے یہ درس ملتا ہے, بیمار تھے, آنکھوں نظر نہیں آ رہا, اور جنگ کے میدان میں ان کو پکڑا دیا علم رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یقین. اور علی رضی اللہ عنہ نے کہا یا رسول اللہ پرنسپل کیا ہے کہ ہم لڑیں کہ ان کو مسلمان کرنے کے لیے؟ ایگزیکٹلی ٹیل می وٹ از مائی ریسپانسبلٹی, ان کو کلمہ پڑھانا ہے یا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا کہا؟ یا رسول اللہ ان قاتلهم حتى يكونوا مثلنا. انہوں نے کہا بسم اللہ کر کے تم چلو. آف کورس دعوی اسلام دینی ہے, اینڈ ان کو بتانا ہے اباؤٹ اسلام, اینڈ دے نو ویری ویل, ان میں احبار رحبان ہیں, ان کے اپنے مونکس ہیں, علماء ہیں ان کے, اینڈ اتنی دیر سے اسلام کا سن رہے ہیں, تو ان کو بتا دو مسلمان ہو جائیں گے, ان کے کیا حقوق ہیں, ان مسلمانوں کے کیا حقوق ہیں. مسلمان نہیں ہوتے تو پھر بھی ان کو بتا دو ان کے ساتھ کیا ہوگا. آج اگر ایک بھی انسان اسلام کا جھنڈا دیکھ کر مسلمان ہو جاتا ہے, اٹ از بیٹر دین کہ آپ کو 1000 کیمل ملے. کیمل, یو نو کیمل کیا تھا؟ ایک جہاز تھا, جہاز کی قیمت رکھتا تھا, یا ایک ٹینک کی قیمت رکھتا تھا. تو اگین ٹو موٹیویٹ یور گروپ, یور پیپل, یہ کرو گے یہ ملے گا تمہیں. ایک انسان بھی آج مسلمان ہوتا ہے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے, الحمدللہ اللہ کے پاس یہ بہت بڑی بات ہے. ہم خون خرابی کے لیے نہیں آتے, ہم اسلام پھیلانے آئے ہیں. پہل انہوں نے کی, اٹاک انہوں نے کیا, فتنے انہوں نے قائم کیا, جیسے سورت شورا میں ہے کہ معاف کر دو, ٹھیک ہے, لیکن کب تک معاف کرے گا انسان؟ جب تک اس کے اٹاک کریں گے, دشمن مار دیں گے, مساجد کو جلا دیں گے, عورتوں کی عزت پر اٹاک ہو رہا ہے, بچوں کو مارا جا رہا ہے, کب تک؟ نہیں, ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے نا. تو آج ہم ان کو معاف کرنے کے لیے نہیں آئے. کب سے ان کو پتا ہے اسلام کا؟ عبد السلام انہیں میں سے نا رضی اللہ عنہ, اسلام انہوں نے پایا, انہوں نے کیوں نہیں پایا؟ یہ تو بس اپنی پلاننگ میں ہی مگن ہیں کہ کیسے اذیت دیں مسلمانوں کو, کیسے ان کو, ان کے بچوں کو, عورتوں کو, مردوں کو ختم کر دیں. سبحان اللہ. ایک اور بات ہے جو کلک کرتی ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اینڈ یو نو مسلمانوں کی کیا حالت تھی مدینے میں, یہ ان کا گول نہیں تھا کہ ہم تو آج لوٹنے کے لیے آئے ہیں, ان کے گلے کھل جائیں, ہمیں سب کچھ مل جائے گا. نو نو نو, بالکل یہ تو ذہن سے گزری ہی نہیں یہ بات. نہیں, ہم اپنا حق مانگنے آئے ہیں کہ جو آپ لوگ فتنے کھڑے کرتے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں.
And of course, number one, Islam. جب رسول اللہ نے ہر عقل کو بھیجا, کسرا کو بھیجا, you are our neighbor. آپ کو بھی اسلام کا دعویٰ تبلیغ پہنچ جانا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم. اصلی مقصد ہے دعویٰ, باقی چیزیں بعد میں سب کچھ آتی ہیں. صبح کا ٹائم ہے and یہودی, یہ جو خیبر کے یہودی ہیں, سب ان کے اپنے فارمز وغیرہ ہیں. صبح نکلتے ہیں اپنا اٹھایا ہوا سامان اپنے فارمز کے طرف, اور ایک دم سامنے نظر آتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم and ان کی آرمی. ایک دم گھبرا جاتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. محمد والخمیس, محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی پہنچ گئے ہیں یہاں کیسے؟ الخمیس یعنی ان کی آرمی, جو بہت بڑی آرمی ہوتی ہے. It wasn't that big, لیکن جیسے میں نے کہا نا, بہت خوف, بہت بزدل ہیں, بہت خوف ہے ان کے دلوں میں. ایک دم بھاگتے ہیں, ابھی قدم باہر کیا تھا سامنے ان کو نظر آگئے, مسلمان واپس پلٹتے ہیں, اپنے قلعا میں چلے جاتے ہیں, بند کر دیتے ہیں. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بلند آواز صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں. اللہ اکبر خربت خیبر, اللہ اکبر خربت خیبر, اللہ اکبر خربت خیبر, تین بار بلند آواز سے. پھر فرماتے ہیں انا اذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرین, آج ہم یہاں ہیں, اور اگر ہم جہاں بھی پہنچ جاتے ہیں جن کو ہم نے میسج بھیج دیا تھا اس پر عمل نہیں کیا تو دن خراب ہی خراب ہوگا. یہ اللہ اکبر خیبر جب سنا, can you imagine کیا ان کے حالات ہو گئے؟ دونوں طرف دیکھیں, مسلمانوں پر کیا اثر پڑا, ان لوگوں پر کیا اثر پڑا. خربت خیبر, اگر پہلے تو اللہ اکبر مسلمان جب سنتے ہیں تو ان کے ایک دم جوش آ جاتا ہے, اللہ اکبر, میں جتنا بھی کبیر ہوں, میرے جتنے بھی میرے میں پاور ہے یا سخت ہے اور طاقت ہے اینڈ باڈی کے لحاظ سے, فزیکلی اور اسلحہ کے لحاظ سے, لیکن اللہ اکبر, بے شک میرے ساتھ رسول اللہ ہے, لیکن اللہ اکبر, اللہ سب سے بلند ہے, اللہ سب سے اعلیٰ ہے, بلندی پر اللہ ہے, العلی الکبیر. سورۃ الشورى کے لاسٹ جو ہم نے ایکسپلین کی تھی آیت میں, علو, اللہ سب سے بڑے ہیں, العلی. تو مسلمان میں کیسے طاقت آ گئی ہوگی, دوسری طرف کتنا وہ پریشان ہو گئے. بے شک قلعا میں ہیں اور مسلمان تو کھلی زمین میں ہیں اور یہ قلعا میں, لیکن خوف سے مارے گئے یہ تو لوگ. اینڈ دوسری سینٹنس سن کے خربت خیبر, کہ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ خیبر تو ختم ہو گئی, can you imagine ان کی فیلنگز, اگر سب سے پہلے انسان آپ کو یہی کہہ رہا ہے, اس کا مطلب کہ واقعی یہ تو ہو جائے گا. ہمیشہ ہم کہتے ہیں نا کہ پوزیٹیو میسج, بچے کو یہ نہیں کہو کہ تم سمجھتے نہیں ہو, تم بہت سمجھدار ہو, یہ شاید کبیر نہیں ہے آپ کو. میری بات یا یہ حساب کا جو مسئلہ ہے, ماسمیٹک کا یا جو بھی ہے, آئی نو that you understand this and you are capable, give all these positive messages. Don't tell me, جب ہم اپنے استاد سے کہتے ہیں I cannot, ان کا رنگ بدل جاتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت عافیت برکت کی زندگی دے, کہتے کیسے, don't use this word, yes I can, I can, and اللہ کی مدد سے, لا حول ولا قوة الا بالله, لا حول, میں کچھ بھی نہیں کر سکتی, میرے پاس نہ قوة ہے نہ حول ہے, لیکن الا بالله, اپنا سب کچھ اللہ پر چھوڑ دو, لیکن یہ نہیں چھوڑ کر کمبل اوڑھ کر سو جاؤ, اللہ پر چھوڑا ہے, کام کرو, اٹھو. رسول اللہ مدینے میں نہیں بیٹھے انت خربت خیبر وہاں پہنچا رہے ہیں, رسول اللہ پہنچ گئے خیبر تک اور ان کو یہ خبر سنا رہے ہیں کہ تمہاری خیبر ختم, جس کا بہت اثر پڑا ان لوگوں پر. خیبر میں بہت دروس ہیں, ہم سمجھنا چاہتے ہیں, ہم سیکھتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اسی لیے آج انشاءاللہ we're gonna stop here. جزاکم اللہ خیر.